कहानी खूबसूरत आसमान से शुरू होती है। जनूबी कोरियाई फिजाइया के पायलट टाइलिन अपने साथी ढोंग के साथ F-5 टाइगर जेट का तजर्बा कर रहे थे। अचानक उन्हें एक हंगामी मिशन मिलता है। एक तजारती त्यारा जिसमें हमले के 4 अरकान और 50 मुसाफिर सवार थे, रास्ते से हटकर शुमाली कोरिया की तरफ बढ़ रहा है। टालिन त्यारे के पायलट अपने पुराने दोस्त मनसू को देखकर हैरान रह जाता है, ताहम वो त्यारे के दूसरे मर्द पायलट को नहीं देख सकता। मनसू को शुमाली कोरिया के एक दहशतगर्द ग्रुप ने बंदूक की नोक पर रखा हुआ था, जिसे टालिन नहीं देख सकता। जब मनसू ने कोई जवाब नहीं दिया तो टालिन को ऊपर से हुक्म मिला कि त्यारे के इंजन में से एक को मिसाइल से उड़ा दिया जाए, जिससे त्यारे को जनूबी कोरिया में हंगामी लैंडिंग करना पड़ेगी। लेकिन टालिन का दिल डूब गया और वो मिसाइल को फायर न कर सका, क्योंकि जहाज में बहुत सारे मुसाफिर सवार थे और मनसू पायलट चला रहा था। अगर मिसाइल छूटकर फ्यूल टैंक से टकरा जाता तो खतरा बहुत ज्यादा हो जाता, लेकिन इस पर ऊपर से मुसलसल दबाव डाला जा रहा था कि वो साबित करे कि जहाज एक इंजन पर महफूज लैंडिंग कर सकता है। लेकिन टालिन इस पर कायल नहीं रहे और बिलाखिर त्यारा शुमाली कोरिया की सरहद पार कर गया। इस वाक़ये के बाद टालिन को एयरफोर्स से इस्तीफा देने पर मजबूर किया गया और उसके दोस्त डोम को 1 माह के लिए मुअत्तल कर दिया गया। टालिन को न सिर्फ बरतरफ किया गया बल्कि उसे शुमाली कोरिया के त्यारे के हाईजैकिंग का जिम्मेदार भी ठहराया गया। जहाज के कप्तान का ख्याल था कि वो सिर्फ मनसू को बचाने के लिए पीछे हट गया था। टालिन ने वजाहत की कि उससे मुसाफिरों को खतरा लाक हो सकता था, लेकिन कप्तान ने उसे नजरअंदाज कर दिया। टालिन के जाने से पहले कप्तान ने उसे सख्त जरनश करते हुए कहा कि तुमने अपने ही मुल्क से गद्दारी की है। अपनी मुलाजमत खोने के बाद टालिन अपने छोटे खानदान के साथ अपने गांव वापस आ गया और मामूल की जिंदगी गुजारना शुरू कर दी। चंद रोज बाद हाईजैक होने वाले त्यारे के 39 मुसाफिरों को भी रिहा कर दिया गया। 39 मुसाफिरों को रिहा किया गया, लेकिन बदकिस्मती से मनसू समेत 11 मुसाफिर अब भी यरगमाल बनाए गए, क्योंकि शुमाली कोरिया की हुकूमत को इनसे खतरा महसूस हुआ। बाद में टैलोन ने कप्तान के अल्फाज याद करते हुए कहा कि अगर वो हुक्म मानते तो ऐसा न होता। कहानी फिर 1 साल आगे चली जाती है। हम योंग नामी एक बासलाहियत शख्स को देखते हैं जो कुछ दिन पहले पेश आने वाले त्यारे के हाईजैकिंग की खबरों के करीब से पैरवी कर रहा है। हर तफसील को एहतियात से देखता है, खास तौर पर यह जानने के बाद कि हाईजैकरों को 1 मिलियन का इनाम मिला था। उसके बाद हम टेलोन को देखते हैं जो अब हवाई अड्डे पर कमर्शियल फ्लाइट के पायलट के तौर पर काम कर रहा है, लेकिन उसका माजी अब भी उसे सताता है। दूसरे पायलटों ने उसे एक तरफ कर दिया और उसे कभी भी हवाई जहाज उतारने का मौका नहीं दिया। ताहम गोसेक नामी पायलट हर प्रवास में उनके साथ होता है। गोसेक ने टेलोन से पूछा कि क्या उसने कभी हवाई जहाज उतारा है। टेलोन ने जवाब दिया कि उसके बारे में अफवाहों की वजह से कोई दूसरा पायलट उसे मौका नहीं देता, और यह कि ना सिर्फ पायलट बल्कि फ्लाइट अटेंडेंट भी टेलोन से नफरत करते हैं। वो मुसलसल टेलोन को गद्दार करार देते हैं, जिसकी वजह से शुमाली कोरिया में अब भी 11 अफराद कैद हैं। ये सब सुनकर उसे बहुत बुरा लगा। थोड़ी देर बाद गौसक पूछता है कि उस दिन क्या हुआ था और टालिन ने सरहद पार करने से पहले त्यारे के इंजन पर मिसाइल क्यों नहीं फायर किया। टालिन बताते हैं कि उस वक्त मनसू ने उसे कुछ न करने का इशारा किया, क्योंकि ये जहाज को शुमाली कोरिया जाने से रोक देता। हाईजैकर जहाज में मौजूद था, तमाम मुसाफिरों को हलाक कर देते। इसकी वजह से टालिन ने जानबूझकर त्यारे को शुमाली कोरिया जाने की इजाजत दी, जिसके नतीजे में ये अफवाहें फैल गईं कि टालिन और मनसू ने मुल्क के साथ गद्दारी की है। फिर हम 1971 में हवाई अड्डे को देखते हैं, जब एयरलाइन की सहूलियात इतनी अच्छी नहीं थी। नशिस्तें नंबर के लिहाज से तफवीज नहीं की गई थी। दरवाजे तक सबसे तेज रफ्तार शख्स को सबसे ज्यादा आरामदा सीट मिल गई। इस रश में अक्सर मुसाफिरों में सीटों के लिए लड़ाई हो जाती है। एक बूढ़ी औरत अपना पालतू मुर्गी लेकर आई, जिसकी वजह से एक आला अफसर बहुत परेशान हुआ। अफसर ने फ्लाइट अटेंडेंट से कहा कि वो मुर्गी को हटा दे और अगर मुमकिन हो तो खातून को भी जहाज से उतार दे। हंगामा सुनकर टालिन बाहर आता है और बूढ़ी औरत को बैठने का इंतजाम करता है और जल्द ही परवाज शुरू हो जाती है। त्यारा सिविल के लिए रवाना होता है। फिर हम वही लड़का योंग देखते हैं जो अभी जेल से रहा हुआ था। एक बड़ा सुर्ख बंडल उठाए हुए था। ज्यादातर मुसाफिर पहली बार हवाई जहाज में सफर कर रहे थे और खिड़की से बाहर का खूबसूरत मंजर देखकर महफूज और लुत्फानंदोज हो रहे थे, जबकि कुछ बुलंदियों के खौफ से कांप रहे थे। इसी दौरान बूढ़ी औरत की मुर्गी ने एक अंडा दिया, जिसे उसने अपने पास बैठे योंग को दिया और उसे आमलेट बनाने को कहा। कॉकपिट में पायलट ऊँटों था। गोसक सिगरेट पी रहा था और उसने टालन को इस बार उतरने की हिदायत की थी। इजाजत मिल गई। उसी दौरान योंग ने अचानक कुछ डब्बे निकाले और कहा कि उसे घर पहुंचने में देर होगी। मालूम हुआ कि वे दरअसल बम थे। योंग ने उन्हें 2 मुख्तलिफ जगहों पर धमाके से उड़ा दिया, जिससे त्यारा लर्ज गया। ताहम गोसक टैलिन ने बहुत मुश्किल त्यारे का कंट्रोल हासिल किया। उसके बाद योंग कॉकपिट में दाखिल हुआ और अपने हकीकी इरादों का इंकशाफ किया। उसने गोसक और टालिन को बताया कि उसने त्यारा हाईजैक कर लिया है और अगर वो
مسافروں کو محفوظ رکھنا چاہتے ہیں تو انہیں سرحد عبور کرنا ہوگی۔ اتنی گمبھیر صورتحال کے باوجود ٹالن نے اپنا حوصلہ برقرار رکھا۔ اسے کچھ سال پہلے جیسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، لیکن اسے اس بار وہ خود جہاز کے اندر تھا۔ اس نے یونگ سے پوچھا کہ کیا وہ آ کر مسافروں اور جہاز کی جانچ کر سکتا ہے، کیونکہ دھماکے سے کافی نقصان ہوا ہے۔ یونگ نے اجازت دے دی۔ جیسے ہی ٹلین چلے گئے، گوسک نے یونگ سے پوچھا کہ کیا یہ سب پیسے یا سیاست کے بارے میں ہے؟ یونگ نے جواب دیا کہ وہ سیاست کو نہیں سمجھتا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ سب پیسے کے بارے میں تھا۔ جب کیبن میں چیزیں تھوڑی پرسکون ہوئی، یونگ نے ایک اور ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ اس نے اپنی شناخت ایک دہشت گرد کے طور پر کی اور کہا کہ وہ ان سب کو شمالی کوریا لے جائے گا۔ یونگ نے ہائی جیکنگ کی وجہ بھی بتائی۔ وہ اپنے بڑے بھائی کے نقش قدم پر چل رہا تھا، جس نے پچھلا طیارہ ہائی جیک کر لیا تھا، جیسا کہ ہم نے کہانی کے آغاز میں دیکھا تھا، اور اسی حرکت کے لیے شمالی کوریا کی حکومت نے اسے سزا کے بجائے $10 لاکھ کا انعام دیا تھا۔ مسافروں میں ایک پولیس اہلکار بھی تھا، اور جب یونگ کاکپٹ میں تھا تو اس نے سب سے مدد مانگتے ہوئے کہا کہ اگر سب مل کر دہشت گرد کو پکڑ لیں تو وہ آسانی سے ہتھیار ڈال دے گا۔ لیکن مردوں میں سے صرف ایک نے اتفاق کیا۔ ان کا منصوبہ یونگ کو پکڑنا تھا۔ جب وہ ان کے پاس آیا اور کچھ بات کر رہا تھا، یونگ نے جب فلائٹ اٹینڈنٹ کو بے ہوشی سے بیدار ہوتے دیکھا تو اس نے مسافر سے اسے باندھنے کو کہا، یہ جانتے ہوئے کہ وہ پریشانی کا باعث بنے گا۔ آخرکار یونگ کے پاس سے گزرنے پر پولیس اہلکار نے اپنی بیوی کے ہمراہ کارروائی کی۔ وہ شخص جس نے مدد کرنے کا وعدہ کیا تھا، وہ خوف کے مارے پیچھے ہٹ گیا اور کچھ نہ کر سکا۔ سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ پولیس یونگ کو پوری طرح دبانے کے بعد بھی دوسرے مسافر خاموشی سے کھڑے دیکھ رہے تھے۔ پھر یونگ نے بندوق نکالی، جس کی وجہ سے پولیس اہلکار نے خوف زدہ ہو کر اسے چھوڑ دیا اور اسے بے رحمی سے مارنا شروع کر دیا۔ ٹیلون نے یہ برداشت نہ کیا اور اسے یونگ کے پاس جا کر اس سے معافی مانگی اور اس سے مسافر کو نقصان نہ پہنچانے کی درخواست کی، کیونکہ وہ سرحد پار کرنے والے تھے۔ اس کے بعد شمالی کوریا پہنچنے سے پہلے گوسیک نے اعلان کیا کہ تمام مسافروں کو اپنے شناختی کارڈ کو ضائع کر دینا چاہیے۔ سب نے باری دل کے ساتھ ایسا کیا، اس ڈر سے کہ شمالی کوریا کے لوگ سرکاری ملازمین، اساتذہ، پولیس اور ڈاکٹروں کو یرغمال بنا لیں گے۔ ٹیلون نے اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے طیارے کو ہنگامی لینڈنگ کرنے پر مجبور کیا اور یونگ کو اطلاع دی کہ وہ شمالی کوریا میں داخل ہو گئے ہیں۔ تاہم یونگ کو جلدی احساس ہوا کہ اسے دھوکہ دیا گیا ہے۔ اس نے ایک بم جو وہ لے جا رہا تھا ایک مسافر کو دے دیا اور دھمکی دی کہ اگر وہ رک گئے تو وہ سب کو اڑا دے گا۔ بالآخر وہ دوبارہ ٹیک آف کرنے پر مجبور ہوئے اور شمالی کوریا کی سرحد کی طرف بڑھنے لگے۔ جب یونگ نے ٹیلون کو دھوکہ دینے پر ٹانگ میں گولی مار دی، لیکن ٹیلون پر عزم رہا۔ ٹانگ میں گولی لگنے کے باوجود ٹیلون بے خوف رہا۔ یونگ نے ٹیلن کو اپنے ساتھ شمالی کوریا جانے پر آمادہ کرتے ہوئے کہا کہ جنوبی کوریا میں امتیازی سلوک کیا جاتا ہے، جبکہ وہاں انہیں عزت ملے گی۔ اچانک یونگ نے خود کو ایک نئی مشکل میں پایا، کیونکہ دو لڑاکا طیارے ان کا پیچھا کر رہے تھے۔ جیٹ طیاروں میں سے ایک کا پائلٹ ٹیلن کا پرانا ساتھی ڈونگ تھا، جو ٹیلن سے بات چیت کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن یونگ کاکپٹ نہیں چھوڑے گا۔ اس وجہ سے ٹیلن کو اس تک بات پہنچانے میں رکاوٹ پیش آ رہی تھی۔ صورتحال کو جانے بغیر ڈونگ نے ٹیلن کو متنبہ کیا کہ وہ ٹرانسیور کے ذریعے جہاز کو لینڈ کرے، لیکن جب طیارہ نہیں رکا تو انہوں نے جہاز پر اس طرح حملہ کرنا شروع کر دیا جیسے یہ کوئی دشمن کا طیارہ ہو۔ سابق لڑاکا پائلٹ ہونے کے ناطے ٹیلن نے ان سے بھاگ کر آگے نکل لیا اور جوابی کارروائی بھی کی، جس بات سے بے خبر کہ طیارہ ہائی جیک کر لیا گیا تھا۔ لیکن ڈونگ کے اصرار پر، جس طرح ٹیلن لینڈ کرنے والا تھا، یونگ نے انکار کر دیا اور ہر قیمت پر سرحد پار کرنے پر اصرار کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر وہ میزائل سے بھی مارے جائیں تو وہ خوش ہوں گے، کیونکہ اس کی موت میں بہت سے لوگ ان کے ساتھ ہوں گے۔ تبھی ڈونگ کو احساس ہوا کہ طیارہ ہائی جیک ہو گیا ہے اور ٹیلن لینڈ نہیں کر رہا۔ اس نے اپنے ساتھی کو روکنے کا فیصلہ کیا، جو اب میزائل فائر کرنے کی تیاری کر رہا تھا۔ ڈونگ نے خود کو جہاز کے ساتھ تیزی سے آگے بڑھایا اور اسے روکا۔ جب ڈونگ کا ساتھی میزائل فائر کرنے کے لیے پوری طرح تیار تھا، ٹیلر نے سرحد عبور کرنے سے محض چند میٹر کے فاصلے پر ایک شاندار چال کا مظاہرہ کیا۔ اس نے طیارے کو ہوائی جہاز کی طرح اڑانا شروع کیا اور یونگ کو کاکپٹ سے باہر دھکیل دیا، جس کی وجہ سے یونگ نے اپنا ہتھیار گرا دیا۔ پھر جب سب کچھ قابو میں تھا، ٹیلر نے گوسیک سے کہا کہ ہوائی جہاز کو لینڈ کرو۔ اس کے بعد وہ کچھ نامکمل کام کرنے کے لیے کاکپٹ سے باہر نکلا اور جب ٹیلن پھنس گیا تو فلائٹ اٹینڈنٹ جو بندھا ہوا تھا یونگ پر کئی گولیاں چلائیں۔ یونگ نے ایک بم نکالا اور اسے رکنے پر مجبور کیا۔ تنگ آ کر ٹیلن نے یونگ سے کہا کہ اگر وہ اترے تو وہ اس کی دیکھ بھال کرے گا۔ ٹیلن کی آنکھوں میں سچ دیکھ کر یونگ جذباتی ہو کر معافی مانگنے لگا اور ہتھیار ڈالنے کے لیے ٹیلن کی طرف بڑھا، تاہم وہ گولی کی ضد میں آ گیا اور بم جو پھٹنے ہی والا تھا اس کے ہاتھ سے گر گیا۔ لیکن مسافروں کو بچانے کی کوشش میں ٹیلن شدید زخمی ہو گیا اور ایک بازو کھو دیا۔
اس کے باوجود انہوں نے بطور پائلٹ اپنی ذمہ داری پوری کی۔ درد اور خون بہنے کے باوجود اس نے جہاز پر کنٹرول برقرار رکھا۔ لینڈنگ گیئر فیل ہونے کے پر تمام مسافر اسے نیچے کرنے کے لیے اکٹھے ہو گئے۔ ٹیلن کی بہادری سے سب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، خاص طور پر جب اس نے انہیں ان کی منزل تک نہ پہنچانے پر معذرت کی۔ لیکن اچانک طیارہ لینڈ کرنے سے پہلے ٹیلن خون کی کمی کی وجہ سے بے ہوش ہو گیا۔ زندگی اور موت کے درمیان متعلق ٹیلن کو اپنی بیوی یاد آئی۔ اس یاد نے اسے اپنے ہوش میں واپس لایا اور اس نے تمام مسافروں کی جان بچاتے ہوئے جہاز کو بحفاظت لینڈ کیا۔ جب تمام مسافروں کو نکال لیا گیا تو پائلٹ کی حیثیت سے ٹیلن کی ڈیوٹی پوری ہو گئی۔ سب کو محفوظ طریقے سے نکالنے کے بعد ٹیلن نے آخری سانس لی اور یہیں کہانی ختم ہوتی ہے۔ اور ہاں، یہ کہانی ایک سچے واقعے پر مبنی ہے جو 23 جنوری 1971 کو جنوبی کوریا میں پیش آیا تھا، اور آج تک وہ ان 11 یرغمالیوں کو نہیں ڈھونڈ سکے جو اصل میں یرغمال بنائے گئے تھے۔ یہیں پر کہانی ختم ہوتی ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔